शादी हॉल के कोने में लगी मेज पर अनाया खामोश बैठी अपने हाथ में पकड़े कांच के गिलास को देख रही थी, जिसमें रखी बर्फ धीरे धीरे पिघल रही थी। हॉल के विस्त में लगी तेज पीली और गुलाबी रोशनियां, ढोलक की थाप और लड़कियों के कहके उसके दिल पर बोझ बन रही थी। उसकी इद्दत को मुकम्मल हुए अभी चंद ही रोज तो गुजरे थे, मगर माँ के इसरार और लोग क्या कहेंगे के डर से उसे कज़न की मेहंदी की इस तकरीब में आना पड़ा। अनाया ने सफ़ेद रंग का बिल्कुल सादा सूती सूट पहन रखा था, जिस पर कोई कढ़ाई थी ना कोई जर्क बर्क काम। इस सादगी में भी उसका चेहरा एक उदास चांद की तरह पुरवकार लग रहा था। तकलीफ दे बात ये नहीं थी कि वो इस जश्न का हिस्सा नहीं थी, बल्कि तकलीफ दे वो नज़रें थी जो बार बार उसके चेहरे का तवाफ कर रही थी। कुछ ही दूरी पर बैठी खानदान की चंद बड़ी बूढ़ियाँ और चच्चियाँ मिठाई की प्लेटें हाथ में लिए उसकी तरफ देखकर सरगोशियाँ कर रही थी। देखो ज़रा, अभी महीना भी नहीं हुआ और नायला बेगम उसे शादी ब्याह में ले आई। चची ने मुंह बनाते हुए धीमी मगर इतनी तेज़ आवाज़ में कहा जो अनाया के कानों तक पहुंच गए। हाँ भाई, नसीब की बात है। अभी तो निकाह की सुर्खी भी नहीं उतरी थी कि लड़का कार हादसे में चल बसा। रुखसती हो जाती तो कम से कम अपना घर तो देख लेती। अब तो ये उम्र भर के लिए मायके बैठ गई। ऐसी लड़कियों के नसीब खुलना ज़रा मुश्किल ही होते हैं। दूसरी खातून ने अफसोस का ड्रामा करते हुए जहर उगला। अनाया ने अपनी तिलमिलाहट को छुपाने के लिए गहरा सांस लिया। उसकी आंखों में आंसू तैरने लगे थे। वो जानती थी कि अगर वो वहाँ मज़ीद 1 मिनट भी बैठी रही तो सबके सामने रो पड़ेगी। वो चुपके से उठी और हॉल के पिछले दरवाजे से बाहर निकलकर खुले लॉन की तरफ चल दी। बाहर की ठंडी हवा ने उसके तपते हुए चेहरे को थोड़ा सुकून दिया। लॉन के एक दूर अफ्तादा कोने में लैंप की मध्यम रोशनी में एक मेज़ सजी थी, जहाँ एक वजीह और पुरवकार शख्स गहरी सोच में डूबा बैठा था। ये ज़रून शाह था जो इस तकरीब में दूल्हे के ख़ानदान का एक इंतहाई मोअज़्ज़ज़ और बड़ा बिजनेस टाइकून मेहमान था। उसके सामने लैपटॉप खुला था और हाथ में कुछ फाइनेंशियल फाइलें थीं। ज़रून के माथे पर पड़ी शिकनें बता रही थी कि वो किसी शदीद उलझन का शिकार है। वो बड़बड़ाया, ये कैसे मुमकिन है? अगर मुंशी ने बजट ठीक बनाया तो फाइनल ग्राफ में 20 लाख का ये फ़र्क कहाँ से आ रहा है? उसी वक्त ज़रून का फ़ोन बज उठा। उसने बेजारी से स्क्रीन देखी और कॉल अटेंड करते हुए मेज़ से चंद कदम दूर चला गया। जी शाह जी, मैं देख रहा हूँ पता नहीं अकाउंटेंट ने कहाँ गड़बड़ की है। मैं ज़रा पुरसुकून जगह पर आकर बात करता हूँ। कहते हुए वो लॉन के दूसरे सिरे की तरफ बढ़ गया। अनाया वहाँ से गुजर रही थी कि अचानक उसकी नज़र मेज़ पर खुली इस बड़ी फाइनेंशियल फाइल पर पड़ी। अनाया ने यूनिवर्सिटी में बिजनेस फाइनेंस में गोल्ड मेडल जीता था और नंबरों का खेल उसके लिए हमेशा से बहुत आसान था। ना चाहते हुए भी उसकी नज़रें उस ग्राफ पर जम गई जहाँ ज़रून अभी पेंसिल से लकीरें खींच रहा था। उसे देखा कि मुंशी ने पिछले साल के क्लोजिंग बैलेंस को इस साल के ओपनिंग बजट में शामिल करते वक्त एक हिस्से की जगह गलती से दूसरा हिस्सा लिख दिया था, जिसकी वजह से पूरा ग्राफ 20 लाख का नुकसान दिखा रहा था। एक ऐसी बारीक गलती थी जो सिर्फ एक तजुर्बाकार आंख ही पकड़ सकती थी। अनाया खुद पर काबू न रख सकी। उसने मेज़ पर रखी पेंसिल उठाई और इंतहाई नफासत से इस गलत हिस्से को काट कर वहाँ सही हिसाब लिख दिया और गिराफ की लकीर को दुरुस्त सिमत में मोड़ दिया। जब वो पेंसिल वहाँ रख रही थी, ज़रून फ़ोन बंद करके वापस आ गया। एक अजनबी लड़की को अपनी ज़ाती बिजनेस फाइलों के साथ छेड़छाड़ करते देखकर उसके चेहरे पर सख्ती आ गई। एक्सक्यूज़ मी, आप मेरी फाइलों को क्यों छू रही हैं? ज़ारून की रौबदार आवाज़ लॉन में गूंजी। अनाया एक पल के लिए घबरा गई, लेकिन उसने खुद को संभाला और पुरवकार लहजे में कहा, माज़रत चाहती हूँ, मैं बस यहाँ से गुजर रही थी और मेरी नज़र इस फाइनेंशियल ग्राफ पर पड़ी। आपके अकाउंटेंट ने प्रोजेक्ट के बजट में कैरी फॉरवर्ड की रकम गलत लिखी है, जिसकी वजह से आपका 20 लाख का मुनाफा नुकसान में बदल रहा था। इंटरनल एडिट की ये एक आम सी इंसानी गलती है, मैंने इसे ठीक कर दिया है। ज़ारून ने हैरत से अनाया को देखा और फ़ौरन फाइल अपने सामने रखी। जब उसने अनाया की दुरुस्त की हुई रकम को देखा और अपने जहन में फौरी हिसाब लगाया तो उसकी आंखें फैल गईं। गलती बिल्कुल वही थी जिसने पिछले 2 घंटे से उसका सर चकरा रखा था। ज़रून के चेहरे का गुस्सा अब तारीफ और हैरत में बदल चुका था। उसने अनाया के सादा सफ़ेद लिबास और उसकी आंखों में मौजूद संजीदगी को देखा।
یہ تو واقعی بہت بڑی غلطی تھی جو مجھ سے بھی مس ہو رہی تھی۔ زارون نے گہرا سانس لیتے ہوئے کہا، آپ نے میرا بہت بڑا نقصان ہونے سے بچا لیا۔ آپ کا نام اور آپ فنانس کے بارے میں اتنا کچھ کیسے جانتی ہیں؟ انایا نے اپنی نظریں جھکا لی اور دھیمی آواز میں جواب دیا، میرا نام انایا ہے، میں نے فنانس میں ماسٹرز کیا ہے۔ زارون نے کچھ سوچتے ہوئے اپنی جیب سے ایک وزٹنگ کارڈ نکالا اور میز پر رکھ دیا۔ انایا صاحبہ، میری کمپنی کو اس وقت ایک ایسے ایماندار اور ذہین فائنانشل ایڈورٹائزر کی ضرورت ہے جو باریکیوں پر نظر رکھ سکے۔ ہماری ٹیم کے ہیڈ بننے کے لیے آپ جیسی قابلیت کی ضرورت ہے۔ کیا آپ شاہ انڈسٹریز جوائن کرنا پسند کریں گی؟ انایا نے اس کارڈ کو دیکھا۔ ایک طرف معاشرے کے تانے تھے جو اسے جیتے جی مار دینا چاہتے تھے، اور دوسری طرف یہ کارڈ تھا جو اسے اپنی زندگی دوبارہ شروع کرنے کا موقع دے رہا تھا۔ میں اس بارے میں سوچ کر بتاؤں گی، انایا نے کارڈ اٹھاتے ہوئے کہا۔ زارون نے مسکرا کر سر ہلایا، ضرور، مجھے آپ کے جواب کا انتظار رہے گا، لیکن یاد رکھیے دنیا صرف باتیں کرنا جانتی ہے، لیکن جو اپنے ہنر کے بل بوتے پر کھڑا ہونا جانتے ہیں، راستے خود ان کا استقبال کرتے ہیں۔ انایا نے زارون کو دیکھا۔ اس کے جملے میں کوئی دکھاوا نہیں تھا، بلکہ ایک سچی حقیقت تھی۔ جس نے کارڈ کو مضبوطی سے اپنے ہاتھ میں تھام لیا، اسے محسوس ہوا جیسے اس گھٹن زدہ رات میں اس کے مستقبل کے لیے امید کی ایک صاف ستھری اور نئی کرن پھوٹ پڑی ہو۔ اگلے دن سے ہی انایا نے شاہ انڈسٹریز میں بطور فائنانشل ایڈورٹائزر کام شروع کر دیا تھا۔ خاندان والوں نے آسمان سر پر اٹھا لیا۔ طرح طرح کی باتیں بنی کہ ابھی شوہر کا کفن بھی میلا نہیں ہوا اور یہ نوکری کرنے نکل پڑے، لیکن انایا نے اپنے کان بند کر لیے تھے۔ زارون شاہ کا رویہ دفتر میں انتہائی پیشہ ورانہ، نفاست پسند اور ہر درجے عزت دارانہ تھا۔ وہ انایا کی قابلیت کی دل سے قدر کرتا تھا، اور انایا نے بھی دن رات ایک کر کے کمپنی کے کئی الجھے ہوئے مالیاتی معاملات کو سلجھا دیا تھا۔ وہ دفتر سے سیدھی گھر آتی اور اپنی ماں نائلہ بیگم کے ساتھ وقت گزارتی، مگر معاشرے کے زہریلے تیر اس کا پیچھا چھوڑنے کو تیار نہ تھے۔ انہی دنوں شاہ انڈسٹریز کا ایک بہت بڑا بین الاقوامی پروجیکٹ فائنل ہو رہا تھا، جس کی فائلز پر انایا کا تفصیلی ایڈٹ نوٹ اور دستخط ہونا باقی تھے۔ اسی شام ایک ضروری میٹنگ کے بعد زارون شاہ کو شہر سے باہر نکلنا تھا، اس لیے اس نے انایا سے فون پر بات کی۔ انایا صاحبہ، اس پروجیکٹ کی فائلز پر آپ کے دستخط فوری طور پر درکار ہیں تاکہ میں کل صبح کی فلائٹ سے پہلے ہائر اتھارٹیز کو جمع کروا سکوں۔ اگر آپ کو زحمت نہ ہو تو کیا میں خود وہ فائلز لے کر آپ کے گھر آ جاؤں، کیونکہ وقت بہت کم ہے؟ زارون نے دوسری طرف سے انتہائی سنجیدگی اور احترام سے پوچھا۔ انایا نے گھڑی دیکھی، شام کے 8 بج رہے تھے۔ اس نے تھوڑا جھجکتے ہوئے کہا، جی سر، بالکل، آپ آ جائیں، میں فائل چیک کر کے سائن کر دوں گی۔ کچھ دیر میں زارون شاہ کی کالی چمکتی ہوئی گاڑی انایا کے مڈل کلاس محلے کے چھوٹے سے گھر کے باہر آ کر رکی۔ نائلہ بیگم نے زارون کو عزت سے ڈرائنگ روم میں بٹھایا۔ ابھی انایا نے ڈرائنگ روم میں آ کر فائل کھولی تھی اور زارون اسی پروجیکٹ کی باریکیاں سمجھا رہا تھا کہ اچانک گھر کا بیرونی دروازہ دھڑام سے کھلا اور ڈرائنگ روم میں انایا کا چچا زاد بھائی عاصم داخل ہوا۔ عاصم ایک مکار، لالچی اور بدتمیز قسم کا انسان تھا، جو شروع ہی سے انایا پر نظر جمائے بیٹھا تھا تاکہ اس کے مرحوم والد کی چھوڑی ہوئی جائیداد اور ایک چھوٹے مگر قیمتی گھر پر قبضہ کر سکے۔ انایا کے نکاح کے وقت بھی اس نے بہت تماشا کھڑا کیا تھا، اور اب اس کی بیوگی کے بعد وہ دوبارہ اپنی ماں کے ذریعے دباؤ ڈال رہا تھا کہ انایا کا نکاح اس سے کر دیا جائے۔ ڈرائنگ روم میں ایک اجنبی، وجیح اور امیر شخص کو انایا کے اتنے قریب بیٹھے دیکھ کر عاصم کے چہرے پر حسد اور غصے کی لہر دوڑ گئی۔ اس نے فائلز پر جھکی زارون اور انایا کو دیکھا اور اس کے منہ سے زہر ابل پڑا۔ واہ نائلہ چچی، واہ، بہت خوب، یہاں تو ترقی کے الگ ہی راستے ڈھونڈے جا رہے ہیں۔ عاصم نے تالیاں بجاتے ہوئے طنزیہ انداز میں اونچی آواز میں کہا۔ انایا کا خون جم گیا۔ اس نے صدمے سے عاصم کو دیکھا۔ عاصم، تم یہ کیا بدتمیزی کر رہے ہو؟ ہوش میں آؤ، یہ میرے باس زارون شاہ صاحب ہے، دفتری کام سے آئے ہیں۔ باس؟ عاصم نے ایک زوردار اور غلیظ قہقہ لگایا۔ ہمیں بے وقوف مت بناؤ انایا۔ جس لڑکی کی شادی کا جوڑا پہننے سے پہلے ہی نحوست چھا گئی، وہ اتنے بڑے صاحب کے ساتھ رات گئے تک گھر اور دفتر میں کیا کرتی ہے؟ یہ کون سا دفتری کام ہے جو رات کے اس پہر ڈرائنگ روم میں تنہائی میں ہو رہا ہے؟ خاندان بھر میں تھو تھو ہو رہی ہے کہ لڑکی عدت ختم ہوتے ہی پر پھیلانے لگی ہے۔
اور تم یہاں صاحب کے ساتھ رنگ رلیاں بنا رہی ہو؟ عاصم، عنایا کی ماں نے روتے ہوئے اس کا ہاتھ پکڑنا چاہا۔ خدا کا خوف کرو، وہ مہمان ہے، ایسی تہمت مت لگاؤ۔ عنایا کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے، اس کے وجود میں جیسے جان ہی نہ رہی ہو۔ عاصم کے الفاظ اس کے دل پر برچھی کی طرح لگ رہے تھے۔ وہ صدمے سے کانپنے لگی۔ زرون شاہ جو اب تک خاموشی سے یہ سب سن رہا تھا، آہستہ سے اپنی کرسی سے اٹھا۔ اس کے چہرے پر چھایا جلال کسی بڑے طوفان کا پیش خیمہ تھا۔ اس کی آنکھوں میں عاصم کے لیے شدید حقارت اور غصہ تھا۔ وہ قدم بڑھاتا ہوا عاصم کے بالکل سامنے آ کر کھڑا ہو گیا۔ زرون کی قداور اور رعبدار شخصیت کے سامنے عاصم کا قد یکدم چھوٹا لگنے لگا۔ اپنی زبان کو لگام دو، اسے پہلے کہ میں اسے کھینچ لوں۔ زرون کی آواز دھیمی تھی مگر اس میں ایسی کاٹ تھی کہ عاصم کے ماتھے پر پسینہ آ گیا۔ آپ کون ہوتے ہیں ہمارے خاندانی معاملے میں بولنے والے؟ عاصم نے اپنی گھبراہٹ چھپانے کے لیے اکھڑ کر کہا۔ میں اس لڑکی کا باس ہوں اور اس سے بھی بڑھ کر میں ایک انسان ہوں جو تمہاری یہ گھٹیا ذہنی غلاظت صاف دیکھ رہا ہے۔ زرون نے عاصم کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہا، عنایا صاحبہ اس کمپنی کا وہ قیمتی سرمایہ ہے جن کی شراکت داری پر شاہ انڈسٹریز فخر کرتی ہے۔ ان کی قابلیت، ان کا کردار اور ان کا وقار تمہاری سوچ سے بہت بلند ہے۔ تم جیسے چھوٹے اور لالچی انسان کی یہ مجال کہ تم ایک پاک دامن اور خوددار لڑکی پر اپنی جائیداد کی ہوس کے لیے تہمت لگاؤ۔ عاصم نے غصے سے زرون کو پیچھے دھکیلنا چاہا مگر زرون نے ایک ہی جھٹکے میں عاصم کا ہاتھ مروڑا اور اسے گھسیٹتے ہوئے گھر کے صدر دروازے کی طرف لے گیا۔ نکل جاؤ اس گھر سے، اور یاد رکھنا اگر دوبارہ تم نے اس گھر کا رخ کیا یا عنایا صاحبہ کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی دیکھا تو شاہ انڈسٹریز کے قانون دان تمہاری زندگی جیل کی سلاخوں کے پیچھے گزارنے کا ایسا انتظام کریں گے کہ تم اپنی نسلوں تک کو یاد رکھو گے۔ زرون نے عاصم کو باہر گلی میں دھکا دیتے ہوئے دروازہ زور سے بند کر دیا۔ جب زرون واپس ڈرائنگ روم میں آیا تو ماحول میں شدید سکتہ تھا۔ نائلہ بیگم صوفے پر بیٹھی سر پکڑ کر رو رہی تھی، جبکہ عنایا کمرے کے کونے میں گھٹنوں میں سر دیے سسکیاں لے رہی تھی۔ اس کا پورا وجود بری طرح کانپ رہا تھا۔ زرون نے گہرا سانس لیا اور چند قدم دور کھڑے ہو کر انتہائی نرمی سے کہا، عنایا صاحبہ، مجھے افسوس ہے کہ میری وجہ سے آپ کو یہ سب سننا پڑا۔ عنایا نے روتے ہوئے اپنا سر اٹھایا، اس کا چہرہ آنسوؤں سے تر تھا۔ آپ کی وجہ سے نہیں سر، یہ میرا نصیب ہے۔ لوگ سچ کہتے ہیں، مجھ پر نحوست کا لیبل لگ چکا ہے۔ میں چاہے جتنی محنت کر لوں، جتنا خود کو سنبھالوں، یہ معاشرہ، یہ خاندان مجھے جینے نہیں دے گا۔ ایک بیوہ یا وہ لڑکی جس کی رخصتی سے پہلے شوہر مر جائے، اس ملک میں اس کا جاب کرنا، اپنی عزت قائم رکھنا گناہ کیوں بن جاتا ہے؟ میں اس مطلوبہ بدنامی سے کبھی باہر نہیں نکل پاؤں گی سر، کبھی نہیں۔ اس کی آواز گلے میں پھنس گئی۔ زرون نے اسے دیکھا۔ اس کے دل میں عنایا کے لیے احترام مزید بڑھ گیا تھا۔ وہ جانتا تھا یہ صرف عنایا کی کہانی نہیں بلکہ ہمارے معاشرے کی تلخ حقیقت ہے۔ عنایا صاحبہ، زرون نے سنجیدگی اور دلاسا دیتے ہوئے کہا، مٹی کے برتن ذرا سی ٹھوکر سے ٹوٹ جاتے ہیں لیکن جو سونے کے ہوتے ہیں نا، وہ بھٹی میں تپ کر اور نکھرتے ہیں۔ عاصم جیسے لوگ صرف بھونکنا جانتے ہیں کیونکہ وہ آپ کی اڑان سے ڈرتے ہیں۔ اگر آپ آج ہار گئی تو جیت عاصم جیسے غلیظ انسان کی ہوگی۔ کل میں دفتر میں آپ کی سیٹ پر آپ کا انتظار کروں گا، فائل پر میں خود دستخط کروا لوں گا، آپ آرام کیجیے۔ زرون وہاں سے رخصت ہو گیا مگر اس کے جانے کے بعد بھی ڈرائنگ روم میں عنایا کے رونے کی آوازیں گونجتی رہی۔ وہ رات اس کے لیے ایک طویل اندھیری سرنگ کی طرح تھی جہاں اندرونی کشمکش اور تہمتی سوالات کی چوٹ اسے بار بار لہولہان کر رہی تھی۔ اس کا دل بری طرح ٹوٹ چکا تھا لیکن زرون کے کہے ہوئے الفاظ کہیں نہ کہیں اس کے ٹوٹتے ہوئے حوصلے کو تھامنے کی کوشش کر رہے تھے۔ اس واقعے کو گزرے کئی ہفتے ہو چکے تھے مگر اس رات کی تلخی نے عنایا کے دل پر گہرے زخم چھوڑے تھے۔ وہ دفتر تو آتی تھی، اپنے کام میں مصروف بھی رہتی، لیکن اس کے چہرے کی وہ مدھم سی رونق اب مکمل طور پر غائب ہو چکی تھی۔ وہ ضرورت کے بغیر کسی سے بات نہ کرتی، بس خاموشی سے اپنا کام نپٹاتی اور چلی جاتی۔ زرون شاہ اس کی اس خاموش تکلیف کو بہت گہرائی سے محسوس کر رہا تھا۔ اس کے دل میں عنایا کی عزت، اس کی خودداری اور مضبوطی کو دیکھ کر دن بہ دن بڑھتی جا رہی تھی۔ وہ سمجھ چکا تھا کہ عنایا کا اس گھٹن زدہ ماحول اور لوگوں کے طعنوں سے نکالنے کا واحد طریقہ یہ ہے کہ وہ خود اس کا سہارا بنے۔ ایک شام جب دفتر کا تمام عملہ جا چکا تھا،
ज़रून ने अनाया की माँ नाइला बेगम को दफ्तर के सरकारी नंबर से फ़ोन किया और उनसे दरख्वास्त की कि वो उनसे मिलने उनके घर आना चाहता है। नाइला बेगम ज़रून की शराफत और उस दिन की मदद की वजह से उनकी बहुत इज्जत करती थी। उन्होंने फ़ौरन हाँ कर दी। अगले दिन ज़रून शाह अकेला अनाया के घर पहुंचा। नाइला बेगम ने ड्राइंग रूम में चाय रखी तो ज़रून ने रवायती बातों के बाद सीधा असल बात का आगाज़ किया। नाइला बेगम मैं यहाँ किसी दफ्तरी काम से नहीं आया, बल्कि एक बहुत अहम और ज़ाती मुखलसाना पैगाम लेकर आया हूँ। ज़रून ने इंतहाई संजीदगी और एहतराम से कहा, मैं अनाया साहिबा की काबिलियत, उनके इखलाक और उनके बावकार किरदार से बेहद मुतासिर हूँ। अगर आपको मुझ पर भरोसा हो तो मैं अपने पूरे होशो हवास में इंतहाई इज़्ज़त के साथ अनाया का हाथ मांगने आया हूँ। मैं उसे निकाह करना चाहता हूँ। नाइला बेगम सदमे और खुशी के मिले जुले जज्बात से ज़रून को देखने लगी। उनकी आंखों में फ़ौरन आंसू आ गए। शाह साहब आप इतने बड़े इंसान हैं, ज़रून शाह हैं और मेरी बेटी, आप जानते हो उसका माजी क्या है? लोग उसे मनहूस कहते हैं, कज़न बातें बनाते हैं। लोगों की सोच बहुत छोटी है नाइला बेगम। ज़रून ने धीरे से कहा, मुझे दुनिया से कोई गर्ज नहीं, मुझे अनाया की ज़ात पर पूरा यकीन है। उसी वक्त ड्राइंग रूम के दरवाजे के पीछे खड़ी अनाया, जो चाय के बर्तन उठाने आ रही थी, ज़रून की बातें सुनकर शर्जर रह गई। उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़कने लगा। वो ड्राइंग रूम के अंदर दाखिल हुई। उसका चेहरा जर्द पड़ रहा था और आंखों में खौफ साफ दिखाई दे रहा था। सर आप ये क्या कह रहे हैं? अनाया की आवाज़ लरज़ रही थी। आप जज्बात में आकर इतना बड़ा फ़ैसला नहीं कर सकते। नाइला बेगम ने दोनों को बात करने का मौका दिया और खामोशी से कमरे से बाहर चली गई। ज़रून अपनी कुर्सी से उठा और चंद कदम के फासले पर आकर रुक गया। अनाया जी, मैं ज़िंदगी का कोई भी फ़ैसला जज्बात में आकर नहीं करता। ये मेरा सोचा समझा फ़ैसला है, ज़रून ने नरमी से कहा। अनाया ने नफ़ी में सर हिलाया। उसकी आंखों से आंसू टूट कर गिरे। नहीं सर, आप नहीं जानते। लोग सच कहते हैं मैं बदकिस्मत हूँ। मेरा पहला निकाह हुआ, रुखसती से पहले वो हादसा हो गया। चचा, आसिम, मोहल्ले वाले सब मुझे बदशगुनी की अलामत समझते हैं। अगर मैं आपकी ज़िंदगी में आई और आपकी ज़िंदगी में भी कोई तूफ़ान आ गया, कोई बड़ा नुकसान हो गया, तो मैं ये बोझ उठाने के काबिल नहीं हूँ सर। मैं आपकी ज़िंदगी बर्बाद नहीं करना चाहती। अनाया का पूरा वजूद खौफ और माजी के साए से कांप रहा था। वो अपने आप को कसूरवार समझने की इस नफसियाती दलदल में इस हद तक धंस चुकी थी कि उसे अपनी हर खुशी गुनाह लगती थी। ज़रून ने कुछ देर उसकी सिसकियाँ सुनी, फिर वह एक कदम और आगे बढ़ा। उसने इंतहाई नरमी और मजबूती से अनाया का लरजता हुआ हाथ अपने हाथों में ले लिया। ज़रून के हाथ की गरमाइश ने अनाया के दिल में एक अजीब सा सुकून उतार दिया। ज़रून ने अनाया की आंखों में देखते हुए कहा, अनाया मैं तुम्हें कोई झूठा ख्वाब नहीं दिखाऊंगा कि मेरे निकाह में आते ही कल से ये दुनिया यकदम बदल जाएगी या लोगों की ज़ुबानें बंद हो जाएंगी। तूफ़ान, नुकसान और हादसे अल्लाह के हाथ में है। किसी इंसान की किस्मत दूसरे के लिए नहुसत नहीं बनती। मैं बस इतना जानता हूँ कि मैं तुम्हें तुम्हारी पहचान और तुम्हारी उड़ान से कभी नहीं रोकूंगा। तुम पढ़ना चाहो, बिजनेस संभालो चाहो या दुनिया का मुकाबला करना चाहो, मैं तुम्हारे आगे दीवार बनकर नहीं, तुम्हारा साया बनकर खड़ा रहूँगा। दुनिया की कोई तोहमत, कोई तंज तुम तक पहुँचने से पहले मुझसे गुजरेगा। और अगर कभी ज़िंदगी की किसी मोड़ पर तुम्हें लगे कि मैं बदल गया हूँ या मेरी मोहब्बत में कोई कमी आई, तो तुम्हें मुझसे दूर जाने का पूरा हक होगा। ज़रून के अल्फाज बनावटी या लखावटी नहीं थे। उनमें सच्चाई की वो गूंज थी जो रूह के अंदर तक उतर जाती है। हकीकत पर मबनी इन जुमलों ने अनाया के दिल पर जमी खौफ की इस बर्फ़ को सेकंडों में पिघला दिया जिसने उसे जकड़ रखा था। अनाया ने ज़रून के चेहरे को देखा, जहाँ अज़म, सच्चाई और बेपनाह एहतराम था। पुरानी तलखियाँ आहिस्ता आहिस्ता धुंधला रही थी और उनकी जगह खूबसूरत भरोसे ले रहा था। उसकी आंखों से अब भी आंसू बह रहे थे, लेकिन इस बार ये आंसू किसी दर्द या खौफ के नहीं थे, बल्कि ये खुशी, सुकून और एक नई उम्मीद के आंसू थे। उसने ज़िंदगी में पहली बार ये महसूस किया था कि मुआशरे के बनाए हुए मेयार कितने खोखले हैं। हर मर्द एक जैसा नहीं होता और ज़िंदगी किसी एक हादसे या किसी एक शख्स के चले जाने पर ख़त्म नहीं हो जाती। खुदा जब एक रास्ता बंद करता है तो वो अपनी रहमत से उससे भी बेहतर और खूबसूरत रास्ता खोल देता है। अनाया ने धीरे से अपना सर असबात में हिला दिया।
جس کا مطلب زارون کی زندگی میں شامل ہونے کی رضامندی تھی۔ باہر لان میں تیز ہوا چل رہی تھی، مگر اس بار وہ ہوا عنایا کو سرد اور اداس نہیں کر رہی تھی، بلکہ اس کے چہرے پر ایک نئی مسکراہٹ بکھیر رہی تھی۔ اس نے نئے عزم، نئی ہمت اور زارون کے سچے سہارے کے ساتھ زندگی کے انتہائی خوبصورت اور نئے سفر کا آغاز کر دیا تھا۔